बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसरत मलिक। नाज़रीन, पीडीएम में इख्तिलाफात की खबरें तो बहुत पहले से थी, लेकिन जब से आसिफ अली ज़रदारी साहब का मौक़िफ़ सामने आया उसके बाद हुकूमत को यह कहने का मौका मिल गया है कि पीडीएम की सियासत खत्म हो चुकी, ना कोई इस्तीफे देगा और ना ही कोई लॉन्ग मार्च करेगा। हुकूमती वज़रा बार बार अब ये बात कह रहे हैं कि पीडीएम में इतने इख्तिलाफात हैं कि सारी जमातें अपनी अपनी सियासत करना चाहती हैं और कोई भी एक दूसरे के साथ मुखलस नहीं है। पीडीएम आखिर चाहते क्या है और क्या पीडीएम के अंदर जो इख्तिलाफात हैं वो वाकई इस नहज पे आ पहुंचे हैं कि पीपल्स पार्टी भी अलहदा अपना कोई रास्ता अख्तियार कर सकती है और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का अब सबका मिलकर चलना शायद मुमकिन नहीं रहा। लेकिन इसके साथ साथ अगर पीडीएम की क़यादत से बात की जाए तो वो समझते हैं कि अब भी हुकूमत के खिलाफ पीडीएम का इत्तेहाद कायम है। इधर से इख्तिलाफात मौजूद हैं, सेनेट के हवाले से भी इख्तिलाफात मौजूद हैं, लेकिन पीडीएम चाहती है कि इस हुकूमत के खिलाफ जो एक तहरीक है वो भरपूर अंदाज से चलाई जाए। लेकिन ऐसे इख्तिलाफात जिसमें इस्तीफों के बारे में जो एक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था, बड़ा स्ट्रांग मौक़िफ़ था, उससे पीछे हटने के बाद पीडीएम को खासा धचका लगा है और हुकूमती सफ़ों में इस हवाले से बड़ी खुशी भी पाई जाती है। क्या पीडीएम हुकूमत को टफ टाइम देने में कामयाब हो सकेगी? पीडीएम के अपने इख्तिलाफात क्या इस पे ओवरकम कर सकेगी? फिर दो बड़ी जमातें खासतौर पर जो मौलाना फजल रहमान की क़यादत में पीडीएम कायम है, मौलाना फजल रहमान साहब की बात मानी जाएगी या पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के जो इख्तिलाफात हैं ये पीडीएम के खात्मे का बायस भी बन सकते हैं? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं हाफिज हमदुल्ला साहब, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप के सीनियर रहनुमा हैं। हाफिज साहब आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अली परवेज मलिक साहब, मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा, रुकन कौमी असम्बली, और शर्मिला फारूकी साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा। शर्मिला फारूकी साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे कर लेते हैं। आपके इल्म में था कि ये सारे इस्तीफों की जब बात की जा रही थी और सब कुछ डिस्कस होता रहा, जब इस्तीफे देने की बात की गई तब आपके अरकान ने भी अपनी पार्टी लीडरशिप को इस्तीफे जमा करवाए, लेकिन आसिफ अली ज़रदारी साहब, साबिक सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, उनकी तरफ से यकदम ये कहना कि मियां नवाज शरीफ वापस आकर गिरफ्तारी दें, आप समझते नहीं है पीडीएम को बहुत बड़ा धचका लगा है और हुकूमत इस हवाले से जो खुशी दिखाई दे रही है हुकूमत की, उसमें हुकूमत काफी हद तक कामयाब हुई है? जी बहुत शुक्रिया मलिक साहब। देखिए, पहले तो मैं एक बात की वजाहत करती चलूं कि ये कहना कि मियां साहब वापस आए तो इस्तीफे दिए जाएंगे, ऐसी किसी किस्म की कोई गुफ्तगू पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे नहीं हुई है। अच्छा, जहां तक इस्तीफों का मामला है तो ये बात कुछ माह कबल भी हुई थी और जो मुख्तलिफ नुमाइंदगान थे पीडीएम के अंदर मुख्तलिफ जमातों के, उनका ये कहना था कि हमें फिलफौर जो है वो इस्तीफे दे दिए जाए। लेकिन उस वक्त भी पीपल्स पार्टी अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के पास गई और वहां से फैसला ये आया कि अभी ये मौजू वक्त नहीं है। अच्छा, हम वापस पीडीएम के पास गए फैसला लेके और हमने अपने दलाइल से उनको कायल किया कि हमें ज़मीनी इंतखाबात भी लड़ने चाहिए, हमें सेनेट के इलेक्शन भी लड़ने चाहिए और मैदान पीटीआई के लिए खाली नहीं छोड़ना चाहिए। ये वक्त मौजू नहीं है पीटीआई इस्तीफे देने का। अच्छा, अब जो गुफ्तगू हुई है वो अगेन ये पहली बार हुआ है कि पीडीएम में लॉन्ग मार्च को इस्तीफों के साथ मुंसलिक कर दिया गया है। इस्तीफे दें तो फिर लॉन्ग मार्च होगी। आज से पहले ये बात इस तरह डिस्कस नहीं हुई। अब मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगी 20 सितंबर 2020 के प्रेस रिलीज के जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद जब पीडीएम का इनेकाद हुआ तो ये शायद उसमें जो आखिरी नुकात है वो मैं पढ़ के आपकी वजाहत के लिए बता दूं। सिलेक्टेड हुकूमत की तब्दीली के लिए हिज़्ब इख्तिलाफ पार्लिमान के अंदर और बाहर तमाम जमहूरी और आईनी ऑप्शन इस्तेमाल करेगी जिसमें अदम एतमाद की तहरीक भी शामिल है और मुनासिब वक्त इस्तीफे पेश करने का ऑप्शन शामिल है, जिसके लिए खुसूसी कमेटी तश्कील दी जा रही है जो उसका लायमल तय करेगी। तो हमेशा से ये बात की गई थी कि एक मौजू वक्त होगा, मुनासिब वक्त। लेकिन शर्मिला फारूकी साहब, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन एक हाइप क्रिएट की गई पब्लिक में भी, अवाम में भी, कि इस्तीफे बस पीडीएम देने ही वाली है। इस हाइप क्रिएट करने के बाद मौकफ में तब्दीली या मौकफ में नरमी, क्या आप समझते नहीं अपोजिशन को इसका नुकसान पहुंचा है? देखिए, पीडीएम के मौकफ में बिल्कुल भी नरमी नहीं आई है। जो हमारा एक जॉइंट कॉज है उससे आज भी हम बिल्कुल मुत्तहद हैं, इसका कोई काम नहीं है। लेकिन हाँ, जाहिरी बात है कि मुख्तलिफ नुमाइंदगान से मुख्तलिफ तरह है और जाहिरी बात है हमने यही कहा है कि अगर इस्तीफा देंगे, अगर पीडीएम में समझती है कि फकत इस्तीफे देने चाहिए तो हम वापस अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के पास जाएंगे और वहां से मशावरत करके उनका फैसला लेके आपके सामने रखेंगे। ऑल सेड एंड डन, देखिए जिस तरह मैंने पहले कहा कि ये बात पहले भी हुई थी।
अगर हम उस वक्त इस्तीफे दे देते तो क्या होता? आज पीटीआई सारी सेनेट ले जाती, आज पीटीआई जो है अनअपोज जो है वो असेंबलियों में जो 7 ज़िमनी इंतखाबात की पूरी तरीके से हारे हैं उसमें आ जाती। हमने तो जो फैसला किया और पूरी पीडीएम को कायल किया तो वो बड़ा एक मौजू फैसला था और आज ये वक्त साबित कर रहा है कि वो सही फैसला। इसी तरीके से हम दलाइल देंगे, हम बात करेंगे, देखेंगे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी क्या फैसला करती है। ठीक है। अली परवेज मलिक साहब, पीपल्स पार्टी जब पीटीआई इस्तीफे दे रही थी, पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट के अंदर मौजूद थी और पीपल्स पार्टी कह रही थी कि जो कंटेनर में खड़े हैं पार्लियामेंट के अंदर आ जाए, पार्लियामेंट के अंदर बात करें। और उस वक्त भी आपकी हुकूमत थी मुस्लिम लीग नवाज की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही मौकफ था कि इस्तीफे पीटीआई वापस ले, पार्लियामेंट का काम होता रहे, पार्लियामेंट चलती रहे और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए जरूरी है कि पार्लियामेंट के अंदर बात की जाए। पीपल्स पार्टी तो इस मौकफ की शुरू से हमायती रही है, फिर मुस्लिम लीग नवाज को क्या जरूरत थी इस हाइप को क्रिएट करने की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। देखें, मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ गुजारिश ये करूँगा कि हमें 1 मिनट के लिए इस चीज़ के ऊपर भी ध्यान देने की ज़रूरत है कि पीटीएम का ये जो अलायंस बना था, इसको बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी। देखें, जो हमने पिछले 2-2.5 साल के अंदर तर्ज हुक्मरानी देखी है ना मलिक साहब, उसके बाद ये नागुज़ीर बन गया था सारी जो जेन्युइन यहाँ पे सियासी पार्टियाँ इस मुल्क के अंदर मौजूद हैं कि जो लोगों के सेंटिमेंट हैं उनकी जाके तर्जमानी कर सकें। तो आपने यहाँ पे देखा जब लेजिटिमेट फोरम्स जो अपोजिशन के पास मौजूद होते हैं इस जिद्दोजहद को आगे लेके चलने के लिए, उसमें बिल्कुल ठीक कहा, पार्लियामेंट का एक फोरम आपके पास मौजूद होता है। पर मुझे बताएं, आपको 2-2.5 साल के अंदर उस पार्लियामेंट के अंदर किसी किस्म का भी प्रोडक्टिव काम कोई होता हुआ नजर आया? यहाँ पे आपने इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स के बिल को लाने की कोशिश की, उसको आपने 12 मिनट के अंदर बुलडोज किया अपनी ब्रूट मेजॉरिटी की वजह से। आपने प्रैक्टिकली तो एक डिसफंक्शनल नेशनल असेंबली देखी ना। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं भी उसका हिस्सा हूं, पर आपको क्या वो चलती हुई आवाम को कुछ डिलीवर करती हुई असेंबली नजर आई? मुझे तो कम से कम उसका हिस्सा होते हुए नहीं नजर आया, और सिर्फ वो पीटीआई के रुझान और उनके तरीकेकार की वजह से। इसके साथ साथ मीडिया के अंदर किस तरह से स्पेस को तंग किया गया ऑपोजिशन के लिए, वो भी आपके सामने है कि जी एंकर्स को टिक होता था कि जी ये प्रोग्राम कर सकता है, ये नहीं करेगा। ये सारे मामला आपके सामने होते रहे ना जी। इसके बाद ऑपोजिशन की जबान बंदी करने के लिए हमने किस तरह से इदारों को इस्तेमाल होते देखा। मुझे बताएं, आपने यहां पे मुखालफिन के ऊपर हीरोइन डालते हुए नहीं देखा? आपने जहां पे एंटी करप्शन की जो एजेंसीज हैं उनको एमपीएस के पीछे जाके उनकी सियासी जो वाबस्तगियां उनको बदलते के लिए नहीं देखा? आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले नहीं देखे कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है? तो जब ये सूरत हाल बन गई थी मलिक साहब, तो मुझे बताएं, तहरीक के अलावा आपके पास क्या ऑप्शन रह गई थी? और यही वो वजह थी कि अली परवेज मलिक साहब, लेकिन जो पीपल्स पार्टी का मौकफ है कि अगर आप सेनेट का बाईकाट करते पीटीआई जीत जाती, अगर आप ज़िमनी इलेक्शन का बाईकाट करते तो पीटीआई उन इलेक्शंस में जीत जाती, आप सिस्टम से बाहर हो जाते। सिस्टम से बाहर जाने की बातें पीएमएल-एन और जेयूआई ज्यादा करती हैं। नहीं मलिक साहब, मैं उसी बात के ऊपर आ रहा था कि ये जो अपोजिशन की जमातें हैं ये एक्सट्रीम स्टेप लेने पे इसलिए मजबूर हुई हैं कि उनके लिए स्पेस को किस तरह से कंस्ट्रेन कर दिया गया, ये आपके सामने है। मुझे आप बताएं कि यहाँ पे जो अवाम का सेंटिमेंट है, क्या वो आपको उसके बारे में मालूम नहीं है? आपने वो चारों सूबों के अंदर जो बाई इलेक्शन हुए, आपने उनके रिजल्ट नहीं देख लिए कि इनको डस्का के अंदर थैले लेके भागना पड़ा और इलेक्शन कमीशन के ऊपर धावा बोलना पड़ा? इसके अलावा असेंबली के अंदर क्या इनके अपने मेंबरान का सेंटिमेंट है? वो यूसुफ रजा गिलानी साहब जब सिलेक्ट हुए, हमने तो उनके सर पे कोई बंदूक नहीं रखी हुई थी ना, जिस तरह वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए इमरान खान साहब ने रखी थी। लोगों ने अपनी फ्री विल से सपोर्ट किया ना। उसके बाद अब आप आके देखें, जब सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन होता है, इमरान खान साहब या जो आज की हुकूमत थी उसने जो मेयार तय किया था कि जिसकी जो मेजॉरिटी है उसको वो प्लेटफॉर्म अवेलेबल होना चाहिए, तो मुझे बताएं, ऑपोजिशन का क्या चेयरमैन सेनेट होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? अगर आप उनकी जो अपनी मेजॉरिटी है, उनका जो अपना राइट है, उसको एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, इदारों को उनके पीछे छोड़ देते हैं, तो तहरीक के अलावा या इस सिस्टम से निकलने के अलावा, प्रेशर बढ़ाने के अलावा ऑपोजिशन के पास क्या हालात रह जाते हैं? कोई ऑप्शन नहीं रह जाती। इसीलिए हम समझते हैं पीपल्स पार्टी भी जब अपने सीईसी के पास वापस जाएगी और उनके सामने ये यूसुफ रजा गिलानी के साथ जो सेनेट चेयरमैनशिप के इलेक्शन के अंदर हुआ है ये सामने रखेगी, तो वो भी यकीनन पीडीएम को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उन्होंने भी इस तहरीक के अंदर अपना बहुत बड़ा एक हिस्सा डाला है और इसको वो एक एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी नहीं होने देंगे। इसको मंतकी इंजाम पे ले जाने के लिए जो जो जरूरत होगी वो बिल्कुल पीडीएम का साथ देंगे। ये मेरी ख्वाहिश भी है, उम्मीद भी है, और मैं ये समझता भी हूं। हाफिज अब्दुल्ला साहब, ये बताइएगा कि हुकूमती वज़रा कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान का कोई स्टेक नहीं है
پی ایم ایل این کا کوئی سٹیک نہیں ہے. پیپلز پارٹی ایک صوبے میں حکومت رکھتی ہے, پیپلز پارٹی کیوں استعفے دے گی؟ اور یہ شروع میں کہا جا رہا تھا حکومت کی طرف سے کہ پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے گی, پھر مولانا فضل الرحمان کو اتنی ہائپ کریٹ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ پی ٹی آئی کی تحریک انصاف کی, جس کو میں تھوک چاٹ پارٹی کہتا ہوں, آپ اس پارٹی کی بات کرتے ہیں, ان کی 3 درجن سے زیادہ ترجمانوں کی بات کرتے ہیں جن کی لیڈر کی بات کا کوئی بھی بھروسہ نہیں ہے. وہ معیشت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, انڈوں سے, مرغوں سے, مرغیوں سے, لنگر خانوں سے, نشے کی اور بنگ کی کاشت سے, اور چرس اور ہیروئن کی فیکٹری سے, جاپان اور جرمنی کی سرحد کو ایک دوسرے کے ساتھ ملاتے ہیں. سال میں 12 موسم ہوتے ہیں, اور ان کی ایک وفاقی وزیر خاتون نظر تاج گل, وہ کہتے ہیں کہ میں کراچی میں بسوں کو گوبر کے ذریعے چلاتا ہوں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کس قسم کا ملک ہے, یہ کس قسم کی وزراء ہے, یہ کس قسم کی مشیر ہے اور معاونین ہے. آپ اس کی بات کو کوٹ کر کے مجھ سے سوال کرتے ہیں, لیکن آپ کے احترام کی وجہ سے میں سوال کا جواب دیتا ہوں, ورنہ توک چاٹ پارٹی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کی اگر کوئی سٹیک نہیں ہے, مولانا صاحب کی اگر کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ کوئی پارٹی نہیں ہے, تو پھر یہ چیختے کیوں ہیں؟ ان کو مولانا فوبیا کیوں ہوا ہے؟ ان کو خوف کیوں ہے؟ ان کو ڈر کیوں ہے؟ یہ جن میں 5 پریس کانفرنس 5 وفاقی وزراء بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں, کبھی نیب پر حملہ آور ہوتے ہیں, کبھی الیکشن کمیشن پہ چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, خود عمران خان دھمکیاں دیتے ہیں, اور کبھی قاضی فیض عیسیٰ کا, آج آپ نے ایک وفاقی وزیر کا بیان دیکھا, قاضی فیض عیسیٰ کی توہین اور تذلیل کرتے ہیں. تو ان کا کام کیا ہے؟ گالی گلوچ, توہین, تذلیل سیاستدانوں کی. اس لیے پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ متحد ہے. پیپلز پارٹی نے وقت لیا ہے اپنے CAC میں کہ ہم نے استعفیٰ دینا ہے یا نہیں دینا ہے. انہوں نے پھر ہمیں پی ڈی ایم کی قیادت کو 9 پارٹیاں, ایک پیپلز پارٹی نے رائے کے لیے اپنے CAC سے رائے مانگنے کے لیے وہاں رجوع کر چکی ہے. اب وہ ہمیں جواب دے گی. اس جواب کی روشنی میں حافظ عبداللہ صاحب, اگر آپ لوگ انتظار کر لیتے CAC کا, پیپلز پارٹی سے کہتے پہلے اپنا فیصلہ کر کے لے آئے, تو عوام کے اندر پی ڈی ایم کو آج اتنی تنقید کا سامنا نہ کرنا پڑتا. آپ تو استعفے اپنی قیادت کو جمع کروا رہے تھے, پیپلز پارٹی بھی کروا رہی تھی. نہیں, بات یہ ہے کہ استعفے آج بھی جمع ہے. جمعیت علماء اسلام کی ہو, یا PMLN کی ہو, یا پیپلز پارٹی کی ہو, پی ڈی ایم کی جتنی بھی 10 جماعتیں ہیں, ملک صاحب ان تمام اراکین پارلیمنٹ کے استعفے ہر پارٹی کی لیڈر کے ہاں جمع ہو چکی ہے. اب استعفے کب دینی ہے؟ جب قیادت محسوس کرے کہ آج ہم نے استعفوں کا آپشن استعمال کرنا ہے. تو جب 16 مارچ کو سربراہ اجلاس ہوا, اس اجلاس میں 9 پارٹیوں کا موقف یہ تھا کہ ہم نے 26 مارچ کا جو لانگ مارچ ہے اس کا اختتام ہم نے استعفوں سے کرنا ہوگا, پارلیمنٹ سے نکلنا ہوگا. 9 پارٹیوں کا موقف ایک جو اکثریت ہے, پیپلز پارٹی کا موقف کچھ اور. بعد میں ان کی قیادت نے وقت مانگا کہ ہمیں اجازت دے, ہم سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی. لیکن اگر CAC نے انکار کر دیا حافظ صاحب, تو پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں, اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے انکار کی, اس کا نتیجہ تو ان کو معلوم ہوگا. میرے خیال میں سب سے زیادہ نقصان پیپلز پارٹی کو ہوگی, اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ان کے انکار کے نتیجے میں پھر بیٹھک کرے گی اور اپنے مستقبل کا عمل طے کرے گی. اس کے بعد پھر یہ ہوگا, جب وہ طے کریں گی پھر قوم کے سامنے وہ عمل آئے گا. پیپلز پارٹی کو پھر ساتھ رکھیں گے؟ اگر ان کی CAC فیصلہ کر دے ہم استعفے نہیں دیتے, پھر بھی ساتھ رکھیں گے؟ یہ جب پیپلز پارٹی یہ فیصلہ کرے گی کہ ہم نے استعفے نہیں دینے ہیں, وہ کس لاجک کی بنیاد پر, کس منطق کی بنیاد پر, کن ریزنز اور وجوہات کی بنیاد پر وہ پی ڈی ایم کو مطمئن کرے گی. اگر انہوں نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی قیادت مولانا فضل الرحمان اور دیگر قائدین کو مطمئن کیا لاجیکلی, دلیل اور منطق کے طور پر, تو دیکھ لیتے ہیں. اگر وہ مطمئن نہ کر سکی تو پھر پی ڈی ایم فیصلہ دے گی. پھر پاکستان پیپلز پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ پی ڈی ایم میں رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے.
ठीक है, हाफिज अब्दुल्ला साहब एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक प्रोग्राम में शामिल करते हैं, तो वापस आएंगे, बात करेंगे सेनेट के इंतखाबात के हवाले से भी कि जो दोनों जमातों ने की तरफ से तलाश जारी है कि कौन से सेनेटर उनकी पार्टी के साथ थे या नहीं थे, इस पर बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। शर्मिला फारूकी साहबा, ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी क्या सोच के दोबारा सीईसी में जा रही है, वजह क्या है? दूसरा ये भी बताइएगा कि जो सेनेटर्स की बात की जा रही है, कुछ पीपल्स पार्टी के रहनुमा ये कहते हुए नजर आते हैं कि सेनेट के इंतखाबात, चेयरमैन के इंतखाबात के मौके पे पीएमएलएन के वोटर्स ने, सेनेटर्स ने साथ नहीं दिया, और ये भी एक वजह है तनाज़ा दोनों जमातों के माबैन। देखिए नसरुल्ला साहब, पहली बात तो ये है कि हम सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात जीत चुके हैं। ये बड़ी क्लियर बायस थी प्रिजाइडिंग ऑफिसर की, जिन्होंने बड़े वैलिड वोट्स जो हैं उनको रिजेक्ट किया, और उसके लिए हम कानूनी कारजोई इस्तेमाल करने जा रहे हैं। मसला सिर्फ ये आ रहा है कि इन्होंने सेनेट सेक्रेटेरिएट बंद कर दिया। जब तक हमें वहां से ऑफिशियल कागजात नहीं मिलते हम अदालत नहीं जा सकते, वरना हम कब के जा चुके होते। दूसरी चीज ये है कि आपने पूछा हम क्या सोच के सीईसी जा रहे हैं। जब पहले भी इस्तीफों की बात हुई थी तो हमने यही कहा था कि हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से मशावरत करके वापस आएंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी के तमाम जो अहम फैसले होते हैं वो सीईसी के अंदर रखे जाते हैं, जहाँ पर पार्टी के सीनियर रहनुमा बैठते हैं, उसके ऊपर ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है और वहाँ फैसले होते हैं। और उन पीडीएम की लीडरशिप को आप पहले आगाह कर चुके थे कि हम सीईसी में जाके इस बात का फैसला करवाएंगे? पहले भी जब इस्तीफों की बात हुई थी तो हम सीईसी ही गए थे, और सीईसी ने ये फैसला किया था कि इस्तीफे इस वक्त देना मौजू नहीं है, और हमने ये आके अपना फैसला सीईसी का पीडीएम को कन्वे किया था। इस वक्त भी हमने कहा है कि जी अगर दोबारा इस मामले पे बात हुई है तो हम दोबारा सीईसी जाएंगे, और सीईसी मेरे ख्याल है 4 अप्रैल को बुलाई है, और उसके अंदर जो ये फैसला सामने रखेंगे, और जो भी फैसला सामने आएगा वो हम दोबारा पीडीएम लेके जाएंगे। तो मौलाना फजल रहमान को फिर शॉक क्यों लगा था मौलाना जब प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के चले गए? क्या वजह क्या थी उनको? देखिए वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों छोड़ के गए ये तो मेरा ख्याल है हाफिज साहब बता सकेंगे, लेकिन ये तो तमाम 6-7 घंटे चली है पीडीएम, और उसके अंदर तमाम ऑप्शंस के ऊपर गुफ्तगू हुई है, हर किसी ने अपना मौक़िफ़ दिया है, अपनी राय दी है, और हमेशा यही होता है कि मुख्तलिफ आरा आती हैं, उसके ऊपर डिलिब्रेशन होती है, फिर एक जॉइंट फैसला सामने आता है। तो मैं नहीं समझती कि इसके अंदर कोई ऐसी वहाँ ये बात भी ज़ेर बहस हुई है शर्मिला फारूकी साहबा, वहाँ इस पर भी डिस्कशन हुई है कि अगर इस हुकूमत को अभी घर भेज दिया गया और अगर कबल अज़ वक्त इंतखाबात हो गए तो पीटीआई दोबारा जीत सकती है, इसलिए हुकूमत को मुद्दत पूरी करने दी जाए। नहीं, ऐसी कोई गुफ्तगू वहाँ नहीं। तो आप पीपल्स पार्टी समझती है कि हुकूमत को कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तरफ ले जाया जा सकता है? देखिए कबल अज़ वक्त नहीं है, इस हुकूमत को 3 साल हो गए, और 3 साल के अंदर जो इस हुकूमत ने मुल्क को जिस दोहराहे पे लाके खड़ा कर दिया है, वहाँ से मैं समझती हूँ कि जो आगे का रास्ता है, अगर यही हुकूमत रही तो मेरा ख्याल है कि आप और मैं सब भूखे मर जाएंगे। इस वक्त जो बेरोजगारी का आलम है, जो महंगाई का आलम है, ना कोई खारजा पॉलिसी है, ना कोई दाखिला पॉलिसी है, ना कोई माशी पॉलिसी है, तो इस तरह तो मुल्क आगे नहीं चल सकता ना। आप देखें कि हर चीज़ के अंदर नुकसान है, आपका जीडीपी कहाँ जा रहा है, आपकी जो कपास है इस साल 34.16 जो है वो कम पैदावार हुई है, उसकी क्यों हुई है? कोई देख रहा है? एक आपका मुल्क जो है एक एग्रीकल्चर मुल्क है, आपकी जीडीपी को 60% कॉन्ट्रीब्यूट करता है, लेकिन कोई देखने वाला, कोई सुनने वाला, कोई समझने वाला, कोई काम करने वाला नहीं है। आपकी फॉरेन पॉलिसी जो है वो नील बटा नील है, आपकी दाखिला पॉलिसी कोई नहीं है, कोरोना वायरस को आपने मिस हैंडल किया है। आज दुनिया भर के अंदर आधी पॉपुलेशन जो है वैक्सीनेट होगी, हमारे यहाँ वैक्सीनेशन अब शुरू हो रही है। तो देखिए ना, बहुत सारे ऐसे मामला हैं, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, आटा नहीं है, चीनी नहीं है, अद्वियात नहीं है, मतलब इस तरह मुल्क कैसे चलेगा? आप हर इंडस्ट्री को उठा के देख लें, कोई इंडस्ट्री आप जिस मीडिया इंडस्ट्री में बैठे हैं आप उसका हाल देखें, क्या हाल है। आज से पहले किसी हुकूमत ने क्या इस मुल्क को इस नहज पे लेकर आई है कि जहां आप खून के आंसू रो रहे हों? ठीक है। अली परवेज मलिक साहब, बास हल्के ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नवाज और जेयूआई ने इसलिए कबल अज़ वक्त सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो पीपल्स पार्टी से अलग होना चाहते हैं। कोई ऐसी राय पाई जाती है कि ठीक है पीपल्स पार्टी का अगर ये मौक़िफ़ आ जाएगा, इस्तीफे नहीं देती, तो पीपल्स पार्टी को पीडीएम से अलग रखा जा सकता है? देखें मलिक साहब, सबसे पहले तो नहायती माजरत के साथ आपने अब कहा पिछले सेगमेंट के अंदर कि जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का इस सिस्टम के अंदर कोई स्टेक नहीं है।
میرا خیال ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کا ہی تو سٹیک اس سسٹم کے اندر موجود ہے. آپ مجھے بتائیں آج لارجسٹ پارٹی ان دی نیشنل اسمبلی کون سی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی سلیکٹڈ حکومت کے بعد ہمارے ایم این اے سب سے زیادہ وہاں پہ تعداد کے اندر موجود ہے نا. اس کے علاوہ آج آپ پنجاب اسمبلی کے اندر جو آپ جانتے ہیں کہ پنجاب کا صوبہ تقریباً 50% آف پاکستان ہے, اس کے اندر جو میجورٹی کے اندر کون سی پارٹی موجود ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نواز ہی ہے نا جی. اگر ہم یہ ساری کی ساری قربانی دینا چاہتے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی منطق ہوگی نا ملک صاحب. تو یہ کہہ دینا کہ جی ان کا کوئی سٹیک نہیں ہے اور وہ جذباتی انداز کے اندر اس سسٹم سے باہر نہ نکلنا چاہتے ہیں, میرے خیال سے غیر مناسب بات ہے. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو یہاں پہ طرز حکمرانی جو ہم نے دیکھی, میں آپ کو یہاں پہ چلتی رہی ہیں ان سے اکتا کے ہم نے کہا ہے کہ اگر ہم اس سسٹم کے اندر رہ کے اس کو نظام کو نہیں بدل سکتے تو شاید ہمیں اس سسٹم سے باہر نکلنا پڑے گا, اور یہی وہ سوچ ہے جس کو ہم لے کے آگے چل رہے ہیں. جہاں تک اب آپ کا سوال کہ پیپلز پارٹی کو ہم نے خود ہارڈ لائن سٹانس لی ہے تاکہ پیپلز پارٹی یہاں سے ہمارے سے علیحدہ ہو جائے, میرے خیال سے غیر مناسب سی آپ کی بات کم از کم میری نظر کے اندر ہے, کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس تحریک کو مضبوط رکھنے کے لیے, اس میں تقویت دینے کے لیے ہم جتنی دیر یونائٹڈ رہیں گے اتنا یہ بہتر ہے. اور جو بھی پارٹی اس تحریک کو یا اس الائنس کو کمزور کرنے کی کوشش کرے گی, ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی وہ حکومت کو بینیفٹ دے رہی ہوگی. لیکن ملک صاحب عدم اعتماد تو ہے نا جماعتوں کے مابین. ابھی سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا مسئلہ ہو, اس پہ بھی اختلافات ہیں. پھر سینٹ کے جو چیئرمین کا انتخاب ہوا اس پہ بھی ایک دوسرے کو شک کی نگاہ سے تو دیکھا جا رہا ہے. میرا نہیں خیال ملک صاحب کہ کوئی اتنا زیادہ اس کے اندر کوئی ڈسٹرسٹ بھی موجود ہے جتنا ہم میڈیا کے اندر دیکھتے ہیں. دیکھیں آپ نے کہا کہ سینٹ میں لیڈر آف دی اپوزیشن کے اوپر ڈسٹرسٹ موجود ہے, آپ نے کہا بائی الیکشنز کے اندر کینڈیڈیٹس کے اوپر ڈسٹرسٹ موجود ہے. میرا نہیں خیال ایسی بات ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کے اوپر یہ معاملات سارے طے ہو چکے ہوئے ہیں, اور جس طرح ہم آگے چلیں گے وہ اس کی امپلیمنٹیشن بھی آپ کو نظر آ جائے گی. مجھے آپ بتا دیں کیا جب سینٹ کے چیئرمین شپ کے لیے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو وہاں پہ ڈیسائیڈ کیا گیا تو کیا وہاں پہ یہ طے نہیں ہو گیا تھا کہ جی جماعت جے یو آئی ایف سے ڈپٹی چیئرمین صاحب آئیں گے اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہوگا پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہوگا؟ تو یہ تو وہاں پہ کنسنسس کے ساتھ فیصلے ہو چکے ہوئے ہیں نا. بائی الیکشن کے اندر بھی بڑا کلیئر کٹ فارمولا طے ہو گیا تھا کہ جون سی بھی پارٹی کا رنر اپ کینڈیڈیٹ ہوگا اس کو ٹکٹ پی ڈی ایم کی طرف سے ملے گی, اور وہ وہاں پہ اپوزیشن کی نمائندگی کرے گا. کیوں اپنے اپوزیشن لیڈر لانا چاہتی ہے سینٹ میں؟ دیکھیں میرا نہیں خیال, آپ نے دیکھیں اب یہ تو شرمیلا صاحبہ بہتر بتا سکتی ہیں, پر میرے پاس ایسی کوئی خبر نہیں ہے. اگر وہ کوئی اس قسم کی موشن کرنا چاہ رہے ہیں تو مجھے اس چیز کا پورا کانفیڈنس ہے کہ وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ لا کے اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے. پر جہاں تک ہماری پارٹی کا پرسپیکٹو ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ یہ معاملات سارے طے پا چکے ہیں اور ہم اس کے مطابق ہی امپلیمنٹیشن میں آگے لے کے جائیں گے. ٹھیک ہے شبیلہ فاروقی صاحب, اس میں ایک شارٹ کمنٹ کر دیں, میں حافظ عبداللہ صاحب کی طرف جاؤں گا. اپوزیشن لیڈر پہ کچھ تنازع ہے؟ دیکھیے مشاورت ہو رہی ہے اس وقت, تو مشاورت ہو رہی ہے, ناموں کے اوپر مشاورت ہو رہی ہے. ابھی تو کوئی چیز فائنل ایسا نہیں ہے, ابھی تو اس پہ بات چل رہی ہے. ابھی تو ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ فائنل ہو چکا ہے کہ پی ایم ایل این کو ملے گی, یہ بات ہوئی ہے؟ دیکھیے ڈسکشن تو ہوتا ہے نا. اس وقت پیپلز پارٹی کی 21 سینیٹرز ہیں سینٹ میں اور پی ایم ایل این کے 17 ہیں, تو نمبرز کے حساب سے تو ظاہری بات ہے کہ جو ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک رائٹ بنتا ہے وہ تو پیپلز پارٹی کا بنتا ہے. لیکن بہرحال فیصلہ تو وہی ہوگا جو پی ڈی ایم سے متفق کا فیصلہ سامنے آئے گا. اب چاہے وہ پی ایم ایل این کو چلا جائے, چاہے وہ جماعت اسلامی کو چلا جائے, وہ تو پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی. ٹھیک ہے حافظ عبداللہ صاحب. مولانا فضل الرحمان صاحب, شروع میں یہ سننے کو ملا کہ ان کو مایوسی ہوئی پیپلز پارٹی کے موقف سے. پریس کانفرنس سے جس انداز میں وہ گئے اس سے بھی حکومتی حلقوں میں بڑی خوشی کا اظہار کیا گیا, اور یہ بھی کہا گیا کہ مولانا ناراض ہو کر چلے گئے. مولانا ناراض ہوئے تھے یا مولانا کوئی تھچکا لگا تھا اس بات پہ؟ دیکھیے ملک صاحب, بنیادی طور پر بات یہ ہے 10 پارٹیاں ہیں اور 10 پارٹیاں مختلف نظریات کی حامل پارٹیاں ہیں. مختلف آپ کو معلوم ہے سیاسی حکمت عملی ہر ایک کی اپنے طریقے کے مطابق ہے, لیکن کچھ کامن چیزیں ہیں, کچھ مشترکات ہیں کہ 10 پارٹیاں ایک پلیٹ فارم پر بیٹھی ہے اور حقیقی جمہوریت کے لیے, پارلیمنٹ کے سپریمیسی کے لیے, آئین کی بالادستی کے لیے, اور 26 نکات اور 12 نکات آپ کے سامنے ہیں. لیکن اختلاف رائے ضرور ہوتی ہے 10 پارٹیوں کے درمیان, اور اس میں کبھی کبھار گرما گرمی اور بحث مباحثہ مذاکرہ بھی ہوتا ہے. مولانا صاحب کو کوئی غصہ نہیں ہے, اختلاف رائے سے مولانا صاحب کو غصہ نہیں آتا, نہ وہ جذباتی ہو جاتے ہیں. مولانا صاحب کو دکھ ایک اس بات پر ہوئی مولانا کو کہ یہ ایک ذمہ دار اور سربراہ پی ڈی ایم کی قیادت کی ایک میٹنگ تھی,
اور اس مجلس کے اندر کی باتیں باہر میڈیا پہ چل رہی تھی، اور یہ مولانا صاحب کو اس پر بہت بڑا دکھ ہوا، کیونکہ مجلس ہوتا ہے راز کا، یہ راز کی باتیں ہوتی ہیں۔ جب مجلس کے اندر سے باہر میڈیا کو راز کی باتیں آؤٹ ہو جاتی ہے تو میرے خیال میں یہ سیاست کے بھی خلاف ہے، اور اتنی ذمہ دار فورم میں بدیاں سمجھی جاتی ہے اور اس کو خیانت کہا جاتا ہے۔ مولانا صاحب کو اس پر بہت بڑا دکھ ہوا۔ جہاں تک پیپلز پارٹی کی اصطلاح کر رہی ہے اس پر تو مولانا کو کوئی دکھ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ مولانا صاحب کی دکھ اور پریشانی کی کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے مد مقابل نہیں ہے جو 10 پارٹیاں ہیں، یہ ہم ایک دوسرے کے حریف نہیں ہے، یہ ہم ایک دوسرے کے حلیف ہے، اور حلیف جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو وہ حلیف کی زبان سے بات کرتے ہیں، تو کبھی کبھار ذمہ دار قیادت کی زبان پر ایسی بات آتی ہے جس سے وہ ماحول خراب ہو جاتا ہے، جذباتی ہو جاتا ہے، پھر جب وہ باتیں باہر آؤٹ ہو جاتی ہے تو اس سے اور انتشار پیدا ہو جاتی ہے۔ جو طاق میں حکومت بیٹھی ہے، جو کوشش ان کی ہے کہ پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم منتشر ہو، ان کو موقع ملتا ہے، تو اس لیے مولانا کو اس بات پر دکھ تھی، مولانا پر کسی اور چیز پر کوئی دکھ نہیں تھی، پیپلز پارٹی کی رائے تھی۔ عبدالغفور حیدری صاحب کو ووٹ کم ملے، اس میں بھی مولانا ناراض نہیں ہے؟ بالکل، وہ آپ کی بات صحیح ہے، مولانا صاحب نے اس ناراضگی کا اظہار بھی کیا۔ جہاں تک یوسف رضا گیلانی صاحب کے ووٹ ہے، ان کو تو ووٹ پورا ملا، ان کو تو 49 ووٹ تو ان کو ملے، تو اس کو 48 ملے، ان کو 49 ملے۔ یہ الگ بات ہے کہ پریزیڈنگ آفیسر وہاں بیٹھ کے انہوں نے کیا جو بالکل صحیح ووٹ تھے۔ جہاں تک غفور حیدری صاحب کی بات ہے، وہ بات آپ کی بالکل ویلڈ ہے۔ مولانا صاحب نے یہ اعتراض اٹھایا کہ وہ ووٹ کہاں چلے گئے، کس کو دیے گئے، کیوں دیے گئے۔ اس پر پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم نے یہ کہا کہ گزشتہ جو عدم اعتماد کی تحریک سنجرانی کے خلاف ہم نے منہ کی، اس میں ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا اس میں ہم سنجیدگی سے انیشیٹو نہیں لیا، لہٰذا اگر آج ہم انیشیٹو نہیں لیتے سنجیدگی کے ساتھ تو یہ مستقبل میں ہمارے لیے ٹھیک نہیں رہے گا۔ تو فیصلہ یہ ہوا کہ اس پر ایک کمیٹی کنڈکٹ کریں گے، وہ تحقیق کرے گی۔ ٹھیک ہے حافظ محمود صاحب، چھوٹی سی کمرشل بریک لیتے ہیں، کہ بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے، تحقیقات کرے گی کمیٹی، نتیجہ کیا نکلے گا۔ پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید۔ شبیلہ فاروقی صاحبہ، بڑا مختصر وقت بچا ہے پروگرام کے لیے، یہ بتائیے گا کہ جس بات کا اظہار مولانا کر رہے ہیں، ابھی حافظ عبداللہ صاحب نے بھی کہا کہ عبدالغفور حیدری صاحب کو تو وہ ووٹ نہیں ملے جو یوسف رضا گیلانی صاحب کو ملے، ان تحقیقات ہوں گی کیسے پتہ چلے گا کن نے ساتھ نہیں دیا، اور پھر کیا مولانا کا یہ اعتراض یا مولانا کا غصہ یہ صحیح نہیں ہے؟ دیکھیے، غصہ بھی ہو سکتا ہے، اعتراض بھی ہو سکتا ہے، ان کی جو رائے ہے بالکل وہ قابل احترام ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا، یہ تو سیکرٹ بیلٹ تھا، کس نے ووٹ دیا کس نے نہیں دیا، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، یہ تو مجھے نہیں پتا کہ کیسے معلوم ہوگا، بیکاز دس واز یہ خفیہ بیلٹنگ تھی۔ دیر از نو وے آف فائنڈنگ آؤٹ کہ کس نے ووٹ دیا کس نے نہیں دیا، اور یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے جو ہمیشہ شاید رہے گا۔ آپ کتنی بھی تحقیقات کر لیں، آپ شاید معلوم نہیں کر پائیں گے اپنی طور پہ کہ ہوا کیا تھا۔ لیکن دیکھیے، مولانا صاحب کی اپنی ایک رائے ہے، پیپلز پارٹی کی اپنی ایک رائے، پی ایم ایل این کی اپنی ہے، اور باقی جماعتوں کی اپنی رائے، سب قابل احترام ہیں، اور آئندہ بھی ہم بڑے پر امید ہیں کہ جو بھی فیصلے ہوں گے متفقہ طور سے ہوں گے اور وہ کامیاب ہوں گے۔ اور پیپلز پارٹی میاں نواز شریف کی واپسی کا مطالبہ نہیں کرے گی؟ پیپلز پارٹی نے میاں صاحب کی واپسی کا مطالبہ نہیں کیا ہے۔ ٹھیک ہے علی پرویز ملک صاحب، جو لانگ مارچ کی تاریخ میں تبدیلی، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اس وقت حکومت کی جو تبدیلی ہے وہ کئی اس میں لوگ محرکات ہیں، اس لیے آپ نے لانگ مارچ مؤخر کیا، عید کے بعد دے گئے، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں تھی؟ دیکھیں میں ملک صاحب، اس سے پہلے جو حافظ صاحب نے اپنے 2 گلے کیے، میرے خیال سے وہ بالکل جائز انہوں نے بات کی ہے کہ آپ کی ان کانفیڈنس جب میٹنگ کے اندر گفتگو ہو رہی ہو، اس چیز کو بالکل دیکھنا چاہیے کہ وہ میڈیا میں کس طرح سے اندر کی باتیں لیک ہوئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حیدری صاحب کو ووٹ کم پڑے ہیں بنسبت یوسف رضا گیلانی، اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پر ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جو یہ دونوں الیکشن تھے وہ کنکرنٹلی نہیں ہو رہے تھے۔ جب آپ پہلا الیکشن ہارتے ہیں تو اس کے بعد ہیومن سائیکی ہے کہ لوگ اپنا کنارہ کشی کرنے کی کوشش
کوشش کرتے ہیں. میں اس کو کسی طرح جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں کیونکہ جہاں تک میری انفارمیشن ہے پاکستان مسلم لیگ نواز نے پورے ووٹ دیے تھے. اب جہاں تک دوسری چیز دیکھیں, ایک اور چیز, آپ جو شبلی فراز صاحب ہیں انہوں نے حامد ویر صاحب کو انٹرویو دیا تھا اور اس میں بتایا تھا کہ آفریدی صاحب کو عمران خان صاحب نے ٹکٹ کیوں دی, اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ جی آفریدی صاحب نے پرائم منسٹر کو اشور کیا کہ میں نے 3-4 ووٹ خریدے ہوئے ہیں اور وہ ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن کے اندر ہمارے فیور میں کاسٹ ہوں گے. تو جو بلند باغ دعوے پی ٹی آئی اور آج کے حکمران کرتے تھے تھوڑا سا ان کو بھی گیج کریں. ہم تو اپنی صفوں کے اندر گندے انڈوں کو یقیناً ڈھونڈنے کی بھی کوشش کریں گے اگر پریکٹیکلی کر سکتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ووٹ بک گئے نا, یہ تو آپ بات مانے تھے. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جی گندے انڈے اگر ہم کسی طرح آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اس کی بالکل تحقیق ہونی چاہیے اور ان کو اٹھا کے باہر پھینکنا چاہیے. میں نے تو آپ کے ساتھ اگری کر لیا نا, میں نے جسٹیفائی تو نہیں کیا. اور جہاں تک لانگ مارچ کو ڈیلے کرنے کی بات ہے, دیکھیں اگر ہماری ایک میجر پارٹی جو پی ڈی ایم کا حصہ ہے اگر اس کے کوئی خدشات ہیں ان کو ہم چند ہفتوں سے اس کو ڈیلے کر کے آن بورڈ رکھ سکتے ہیں تو میرے خیال سے یہ کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے. 4 اپریل بھی کوئی زیادہ دور نہیں کھڑی, یہ اپنی سی سی کے پاس دوبارہ چلے جائیں, ان کو جا کے بتائیں کہ جو سینٹ کے چیئرمین شپ کے الیکشن میں ہمارے ساتھ کیا ہوا, حیدری صاحب کے ساتھ کیا ہوا. تو میں کانفیڈنٹ ہوں کہ انشاءاللہ وہاں پہ بڑے ایکسپیرینس سیاستدان لوگ موجود ہیں, وہ اپنا پوزیٹیولی پی ڈی ایم کو رسپونڈ کریں گے اور دوبارہ ایک دفعہ یکجوئی کے ساتھ ہم اس تحریک کو آگے لے کے چلیں گے. حافظ حمداللہ صاحب, لانگ مارچ کوئی لمبا موخر تو نہیں ہو سکتا؟ نہیں دیکھیں ملک صاحب, بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ یہ جو پیپلز پارٹی بالکل جیسے کہ میرے بھائی علی بھائی نے کہا, یہ ہم اس کو ان کی سیاست کو اور ان کی قیادت کو, ان کی جمہوری جو جدوجہد ہے تاریخ میں, اس کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اسی وجہ سے 9 پارٹیوں نے متفقہ طور پر ان کو موقع دیا کہ جا کے آپ اپنے سیاسی میں اس کو ڈسکس کریں کہ لانگ مارچ ود ریزگنیشن, یہ رائے ہے 9 پارٹیوں کی. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ لانگ مارچ مؤخر نہیں ہوگا. 4 اپریل کو کل بھی مولانا صاحب کی جناب اسف علی زرداری صاحب سے بھی بات ہوئی تھی اور میاں نواز شریف صاحب سے بھی بات ہوئی تھی. کوئی ایسی دوری نہیں ہے, پی ڈی ایم آج بھی ہے, برقرار ہے, اور 4 اپریل کو انہوں نے سی سی کی میٹنگ بلائی ہے. اب وہ مشاورت کرے گی, پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم کو آگاہ کریں گے. آگے کیا ہوگا یہ مستقبل پہ منحصر ہے. لیکن آپ صاحب پھر دھرنا دینے پہ اختلاف شروع ہو جائے گا. پیپلز پارٹی تو دھرنا دینے کو تیار نہیں ہوگی. دیکھیے بات یہ مستقبل کی بات ہے. پیپلز پارٹی کی ورژن کو, ان کی رائے کو پہلے آنے دو. ان کی رائے کیا ہے, ان کا موقف کیا ہے, سی کیا. حافظ حمداللہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا پرانے وقت دینے کا. شمیلہ فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, علی پرویز ملک صاحب مسلم لیگ نواز کے رہنما ہمارے ساتھ موجود. ناظرین آج کا پروگرام تھا, انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.